अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हाउ आर यू? सब ठीक ठाक? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। व्यूअर्स, आज हम अपने मेडिकल टर्मिनोलॉजी के पार्ट 25 में एक दो टर्म्स को डिस्कस करेंगे जो कि पैरालिसिस यानी फालिज से मुतालिका है। अच्छा भाई, जब एक बात पूछता हूँ कि आप सब लोग चैनल सब्सक्राइब कर चुके हो? हाँ, वो एक नहीं किया मेरे ख्याल में। प्लीज़ इस तरह करें कि ये जो इतनी मेहनत हो रही है, ये आपको पता नहीं है कि कितनी मेहनत हो रही है, सिर्फ और सिर्फ इस मकसद के लिए हो रही है कि आप लोगों को नॉलेज दिया जाए और आप लोग जो है वो अपनी इल्मी सलाहियत की बलबूते पे कामयाब रहो, आपकी इज़्ज़त ज़्यादा हो, आपकी शोहरत ज़्यादा हो, आपकी दौलत ज़्यादा हो। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, बल्कि ना ओनली सब्सक्राइब इट योरसेल्फ, बल्कि अपने जितने भी मेडिकल से रिलेटेड जो फ्रेंड्स हैं उनको ज़रूर ताकीदन कह दीजिए कि ये सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपके तरफ नोटिफिकेशन जितने भी न्यू वीडियोज़ होंगी वो आपकी तरफ नोटिफिकेशन इसकी आए। सो लेट्स कम टुवर्ड्स द टर्म्स। फर्स्ट ऑफ ऑल, प्लेजिया एक लफ्ज़ है। क्या है? प्लेजिया। प्लेजिया एज अ सफिक्स आता है जो कि पैरालिसिस के लिए यूज़ होता है। किसके लिए? पैरालिसिस के लिए, फालिज के लिए। फालिज क्या होता है? फालिज यही होता है कि जो मसल्स हैं वो अपना काम सही तौर पर ना कर सके, उन मसल्स की जो फंक्शन है वो डिस्टर्ब हो और वहाँ पर सेंसेशन भी नहीं हुआ करती सही तौर पर। चलो अगर इतना भी बता दूं, फजवात कि मायोपैथी जो मसल्स की कोई ख़राबी हो, उनकी बीमारियां हो, जो स्पाइनल कार्ड है जो हरामाज बोलते हैं उसकी कोई ख़राबी इसकी वजह हो सकती है। न्यूरोपैथी जो नर्वस सिस्टम की कोई ख़राबी इसकी वजह हो सकती है। दिमागी कोई ब्रेन जो है उसकी कोई ख़राबी, ख़ास तौर पर जो इंजरी है, कोई डैमेज है वो हो सकती है। वैसे इंजरी और डैमेज से याद आया कि ये जो प्लेजिया का लफ्ज़ है इसका भी असल मकसद जो है वो कोई ब्लो है, स्ट्रोक है, स्ट्रोक, ठीक है ना, कोई ट्रॉमा कंसिडर कर ले और वो अक्सर नर्वस सिस्टम पर ही हुआ करता है। तो ये जो प्लेजिया है ये आपके जहन में होनी चाहिए। अब प्लेजिया क्या हुआ? पैरालिसिस, फालिज। अब यहाँ पर कुछ टर्म्स है जो आपको बताएंगे जिससे ज़ाहिर होगा कि वो जो फालिजी कैफियत है, वो जो पैरालिसिस है, वो किस रीजन में कहाँ पे वाक़या है। फॉर एग्जांपल, हेमीप्लेजिया। व्यूअर्स, हेमी बोलते हैं हाफ को, तो हेमीप्लेजिया में हाफ हिस्सा बॉडी का मुतासिर होता है, या राइट या लेफ्ट, यूं हाफ। ओके, तो या ये राइट साइड हो सकता है, राइट साइड का अगर फालिज हो, या लेफ्ट साइड का अगर फालिज हो तो यहाँ पर हेमीप्लेजिया कहेंगे। इसके बाद एक लफ्ज़ यहाँ लिखा है पैराप्लेजिया। व्यूअर्स, पैराप्लेजिया भी हाफ बॉडी है, लेकिन यूं नहीं, राइट लेफ्ट नहीं है, लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी। अगर यहाँ से नीचे जो लोअर एक्सट्रीमिटीज़ है, जो लोअर पाँव है, जो लेग्स हैं, वो उसमें इन्वॉल्व हो तो ये यहाँ पर आपको पैराप्लेजिया से पता चलेगा कि पैराप्लेजिया है। इसी तरह बाज़ औक़ात ये भी हो सकता है कि दोनों नहीं बल्कि दोनों एक्सट्रीमिटी में कि दोनों यानी हाथ भी और पाँव भी वो फालिज हो उसको, तो एक लफ्ज़ है वो क्वाडो का लफ्ज़ 4 के लिए आता है, समझ गए? तो क्वाडो जो है ये क्वाड्रोप्लेजिया जिसमें दोनों हाथ दोनों पाँव मुतासिर हो। अक्सर व्यूअर्स ये कोई ऐसे एक्सीडेंट के बाद हुआ करता है जिसमें स्पाइनल कार्ड जो है उसको इंजरी, ट्रॉमा या स्ट्रोक इस किस्म की हुआ हो, चोट लगी हो।
ایک اور لفظ یہاں پہ لکھا ہے کہ مونو مینس ون. تو مونوپلیجیا کوئی بھی رائٹ صرف ہاتھ ہے یا یہ والا ہے یا صرف ایک پاؤں ہے جو لیگ ہے تو یہ فالج مونوپلیجیا کہلائے گا. اوکے. اب یہاں پر یہ جو ایکسٹریمیٹیز ہے اس کے ہٹ کے کچھ اگر ہم جائیں تو ایک لفظ لکھا ہے یہاں پہ پروکٹوپلیجیا. پروکٹو کا لفظ آتا ہے اینس کے لیے. اوکے. مقد کے لیے. ہاں. تو اگر مقد میں اینس میں وہاں فالجی کیفیت ہو تو وہ پروکٹوپلیجیا کہتے ہیں. اور یہ اکثر یہ جو لوور لمز ہے جو پیراپلیجیا ہے اس کے ساتھ ہی ہوا کرتا ہے پروکٹوپلیجیا, کیونکہ وہ ریجن بھی نیچے دڑ میں شامل ہے. اب ایک اور لفظ ہے کارڈیو. پتہ ہے کارڈیو مینس ہارٹ. اگر ہارٹ کی مسلز میں اس قسم کی فالجی کیفیت ہو تو کارڈیو پلیجیا یہاں سے مراد ہوگا. گلوسو ڈیئرز آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ گلوسو کا لفظ ہے ٹھنگ, اس کے لیے یوز ہوتا ہے. تو اگر ٹھنگ میں کوئی پرابلم ہو, پرابلم سے کیا مراد یہاں پہ ہم کس کی بات کریں, فالجی کیفیت ہو, فالج ہو, پیرالیسس ہو تو گلوسو پلیجیا کا لفظ اس کے لیے یوز ہوگا. اس کے بعد ایک اور لفظ یہاں پہ لکھا ہے پھلسی. پھلسی کا لفظ جو ہے یہ بھی فالج ہی کے لیے آتا ہے. فالج کا ایک قسم ہے. فالج کا وہ قسم جو اکثر لوکلائزڈ ہو, ایک مخصوص حصے میں ہو, اور لوکلائز کے ساتھ ساتھ وہ مطلب کہ فل بھی فالج نہ ہو, پارشیلی ہو اور لوکلائز ہو. تو اس قسم کی پیرالیسس کو, کنڈیشن کو پھلسی کا لفظ استعمال ہوگا. اس کی ایک بہت بڑی مثال جو اکثر آپ کو ملتی ہے بیلس پالسی, جس میں منہ ادھر ادھر ہو جاتا ہے. تو یہاں پر جو بیلس پالسی ہے دس از پیرالیسس آف دا ون سائڈ آف فیس. ایک سائڈ جو چہرے کا, ہیڈ کا اگر متاثر ہو, فالج ہو تو دیٹ ول کالڈ بیلس پالسی. اردو میں لکوا بھی کہتے ہیں. لکوا کا لفظ اس میں استعمال ہوتا ہے. تو یہ ایک بات ہوئی. پھر پھلسی کی اگر ہم ایک دو مثالیں اور لیں تو لیرنجیل پھلسی, جو لیرنگس ہے جس کو ساؤنڈ باکس بھی بولتے ہیں, جس کی وجہ سے ابھی آپ میری آواز سن رہے ہیں, دس از بیکاز آف مائی ساؤنڈ باکس, لیرنگس. تو اگر اس لیرنگس کی فالج ہو, جو اکثر جو لیرنجیل نروز ہوتے ہیں, ہر پارٹ آف دا باڈی کو نرو سپلائی ہوتی ہے جس طرح بلڈ سپلائی ہوتی ہے, تو جو نرو سپلائی ہوتے ہیں اس ریجن کو, لیرنگس کو, اگر اس میں کوئی نقص ہو, اس میں کوئی ڈیمیج ہو تو یہ لیرنجیل پلسی ہوتی ہے, ہو سکتی ہے. اسی طرح ایک اور لفظ ہے دیٹ از بریکیل پلسی یا بریکیل پلیکسس پلسی. بریکیل جو ہے یہاں پر کوئی بھی بریکیل جو نروز ہے, ٹھیک ہے نا, اس کی اگر خرابی ہو, اس میں اگر کوئی نقص ہو تو یہ جو پالج ہے یہ ہو سکتا ہے ہاتھ وغیرہ کا یا اس قسم کی کنڈیشن کا. اب ایک اور چیز جو پلیجیا کے بعد اور پھلسی کے بعد یوز ہوتا ہے فالج کے لیے, دیٹ از پیریسس. ویورز, پیریسس بھی ایک ایسی کنڈیشن ہے فالج جیسی جس میں وہ یہ جو فالج کا اٹیک ہو یہ تھوڑا سا مدم ہو, سلائٹ قسم کا ہو, ٹھیک ہے نا. تو یہ جو پیریسس کا لفظ وہاں پہ یوز ہوگا کہ انکمپلیٹ سا اور سلائڈ سا, مائلڈ سا, کمزور سا اگر فالج ہو تو پیریسس لفظ آئے گا. اب پیریسس کی اس کے لیے تاکہ ہم اس کو تھوڑا سا بہتر طریقے سے سمجھے, اس کی کچھ مثالیں ہو, تو وہ یہ
ذہن میں رکھے کہ فار ایگزامپل پیراسیس، جس طرح پیراپلیجیا تھا، ٹھیک ہے نا، تو پیرا مین کے جو لوور لیبز ہے اس میں فالجی کیفیت، یہاں پہ میں فالجی کیفیت چونکہ مائلڈ ہے، سلائٹ ہے، کمزور اٹیک ہے، تو میں کہوں گا ویکنس ہے، کمزوری ہے، وہی سینسیشن تھوڑا سا مدم ہوگا، وہی جو مسکولر کوآرڈینیشن ہے وہ کم ہوگا، جو موٹر مومنٹ ہے، مطلب کہ اس ریجن کے جو مومنٹ ہے وہ صحیح طور پر نہیں ہو سکے گا، تو اس قسم کی کیفیت پیراپلیجیا کہلائے گا۔ اسی طرح کوارڈرو پلیجیا تھا، تو یہ کوارڈرو پیریسس ہے، وہی چاروں یعنی دونوں ہاتھوں دونوں پاؤں کا فالجی کیفیت ہے مدم سا، لیکن وہاں پہ پلیجیا میں مکمل فالج ہے، یہاں پر پیریسس میں مدم ہے، ویکنس جیسی کیفیت ہے۔ اسی طرح ہیمی پلیجیا ذکر ہوا تھا، تو یہاں پر اگر ہیمی پیریسس ہے تو اگین ہاف باڈی جو اس طرح ہے، یا رائٹ یا لیفٹ کی کیا ہوگی، فالجی کیفیت ہوگی، ویکنس ہوگی۔ یہاں پر ایک مثال اور بھی لکھا گیا ہے، اس کو بھی تھوڑا سا سمجھے، گیسٹرو پیریسس۔ ویورز، جو گیسٹرو کا لفظ آتا ہے اسٹامک کے لیے، تو جو اسٹامک کو جو اس کے جو مسلز ہیں یا اس کی جو نرو سپلائی ہے، اگر اس میں کوئی ڈیمیج ہو، اس میں کوئی نقص ہو، جو اسٹامک کی جو معدے کی فنکشن کو کنٹرول کرتا ہے، اگر اس میں نقص ہو تو یہ گیسٹرو پیریسس کہلائے گا، اور اس کی وجہ سے کیا ہوگا، وہ کنٹرول نہیں ہوگا، مطلب کہ جو اسٹامک ہے، جو معدہ ہے، وہ صحیح طور پر کام نہیں کر سکے گا، کیونکہ جو کنٹرول کرنے والی نروز ہیں، مسلز ہیں، وہ کمزور ہے۔ ویورز، ہوپ فلی فائدہ ملتا ہوگا، لیکن پلیز پھر میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بار بار اس کو دیکھیں، سمجھنے کی کوشش کریں، یاد کریں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔